کام کرتے رہیں، یعنی آپ دعوات کے کام کرتے رہیں، آپ دین کی تبلیغ کرتے رہیں، لوگوں تک باتیں پہنچاتے رہیں، توحید اللہ کی بات کو پہنچاتے رہیں۔ اللہ نے یہ بھی واضح کر دیا کہ آپ اپنا کام کرتے چلے جائیں، آپ کی نصیحت تو ان لوگوں کو فائدہ دے گا جو لوگ ایمان لے کر آیا۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ صَدَقَ اللَّهُ الْمَوْلَانَا الْعَظِيمُ۔ میرے محترم دوست و بزرگ، پچھلے درس میں جو گزر گیا ہے سورۃ مبارکہ کے اندر، سورۃ الزاریات، زیادہ تر اللہ رب العزت منکرین قیامت کا رد کیا اور آپ آخر میں اللہ رب العزت اس کی طرف رجوع کرنے اور اپنے توحید کا مسئلہ بیان فرمایا کہ اللہ کی طرف رجوع کر لو، اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، اس کی ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، کسی سے کچھ نہیں ہوتا، سب کچھ ایک رب سے ہونے کا یقین، غیر سے نہ ہونے کا یقین، اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کے اندر کامیابی، غیر کی طریقہ کے اندر ناکامی، اس بات کا مسئلہ بیان فرمایا۔ اب میرے دوستوں، گزشتہ درس میں منکرین رسالت کا بھی اللہ نے ذکر کیا اور اللہ کے نبی کو ساحر اور مجنون کہا ان لوگوں نے، اور اس کی بھی اللہ رب العزت نے مذمت بیان کی ہے۔ پھر آخر میں اپنے نبی کو تسلی دی ہے، اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس قسم کی یہ لوگ باتیں کرتے ہیں، کبھی آپ کو ساحر کہتے ہیں، کبھی آپ کو مجنون کہتے ہیں، کبھی آپ جب ان کو دعوت دیتے ہیں آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتی ہیں، اس کے منکر ہو جاتی ہیں، قیامت کی بات بتاتے ہیں تو اس کے بھی منکر ہو جاتی ہیں، سزا اور جزا کی باتیں بتاتے ہیں تو اس سے بھی وہ لوگ انکار کر دیتے ہیں۔ تو بس آپ کی کام کیا ہے، آپ اپنے کام کرتے رہیں، یعنی آپ دعوات کے کام کرتے رہیں، آپ دین کی تبلیغ کرتے رہیں، لوگوں تک باتیں پہنچاتے رہیں، توحید اللہ کی بات کو پہنچاتے رہیں۔ اللہ نے یہ بھی واضح کر دیا کہ آپ اپنا کام کرتے چلے جائیں، آپ کی نصیحت تو ان لوگوں کو فائدہ دے گا جو لوگ ایمان لے کر آیا، آپ کے نصیحت ان لوگوں کو فائدہ دے گا جو ایمان لے کر آیا۔ جو ایمان لے کر نہیں آئے، جو منکرین قیامت ہے اور منکرین توحید ہے اور منکرین رسالت ہے، ان لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں دیں گے۔ بلکہ اللہ کی کلام جب بیان فرماتے ہیں، اللہ کے کلام کو جب تلاوت کرتے ہیں، جو ایمان لے کر آتے ہیں ان کی جسم بالکل نرم ہو جاتے ہیں، ان کی جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ اللہ کی طرف مائل ہو جاتے ہیں اور ان کی دلوں کے اندر ایمان اور راسخ ہو جاتی ہیں، اور جو لوگ منکر ہیں
ना, उनको अपने मुनकरियत के अंदर और बढ़ जाती हैं और वो उनकी ज़िद के ऊपर आकर वो और ज़्यादा इनकार करने लगती हैं।